अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद आप सब खैर खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज मौसम यूके का बड़ा अच्छा बना हुआ है, तो मैंने कहा चलें आपके लिए वीडियो भी शूट करता हूँ और आपको जो है वो इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि जैसे कि आपने टाइटल में देखा भी होगा कि ऐसे कौन कौन से ऑक्यूपेशंस हैं जो अभी भी जो यूके की टॉप 10 जो शॉर्ट ऑक्यूपेशन लिस्ट है उसके अंदर आते हैं, और इसमें आपको बेनिफिट किस तरह हो सकता है अगर आप इन फील्ड्स के अंदर हैं या अभी आने वाले हैं। तो आप किस तरह इनके रिलेटेड कोर्सेज़ को यूज़ करके यहाँ पे स्किल्ड वर्कर वीज़ा में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चले कंटिन्यू करते हैं वीडियो। अच्छा, ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए भी है जो यहाँ पे अभी स्टडी कर रहे हैं या पीएसडब्ल्यू के ऊपर हैं, या वो स्टूडेंट्स जो अभी जिन्होंने अभी सितंबर 24 इनटेक में आना है या जो है वो जनवरी 25 इनटेक में आना है। तो वो किस तरह जो है वो अपनी जो है वो स्टडीज़ को इन फील्ड्स के साथ रिलेट कर सकते हैं ताकि वो बाद में यहाँ पे स्किल्ड वर्कर वीज़ा में इजीली कन्वर्ट कर सकें, क्योंकि आपको पता है कि हर रोज़ जो है वो न्यू रूल्स आ रहे हैं और पीएसडब्ल्यू के ऊपर भी जो है वो बातें हो रही हैं। उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊँगा, लेकिन मैं अभी इस वीडियो का बनाने का मकसद ये है क्योंकि आप जो है वो अगर स्ट्रगल कर रहे हैं कि आपने स्किल्ड वर्कर वीज़ा में कन्वर्ट किस तरह करना है, या आप कौन सा कोर्स चूज़ करें जो आपको आने वाले टाइम में वर्थ करे यूके में रहने के लिए, तो इस वीडियो में बेसिकली मैं आपको यही सब बताऊंगा। अच्छा, इसमें आपको सिंपली अगर आपने चेक करना हो कि अभी भी कौन कौन सी जो ऑक्यूपेशंस हैं वो शॉर्ट लिस्ट में आते हैं, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मेंशन कर दूंगा। जस्ट आपने सिंपली गूगल के ऊपर जाके सर्च करना है कि शॉर्ट ऑक्यूपेशन लिस्ट इन यूके, तो आपके सामने एक यूके गवर्नमेंट की एक वेबसाइट खुल जाएगी gv.uk की। तो उसके ऊपर जो है वो शॉर्ट ऑक्यूपेशन लिस्ट सारे मेंशंस होते हैं। तो उनमें से जो टॉप 10 है वो मैं आपको बताता हूँ अभी। अच्छा, इसमें जो सबसे पहले नंबर पे जो ऑक्यूपेशन आता है वो है मैनेजर्स का, डॉक्टर्स का, केयर मैनेजर्स का या एडमिनिस्ट्रेटर रोल का। स्पेशली जो है ये मेडिकल की फील्ड्स के रिलेटेड जो है वो जॉब्स हैं, लेकिन मैनेजर लेवल के ऊपर। तो अगर तो आप यहाँ पे जो है वो एज अ डायरेक्ट जो है वो डॉक्टर आना चाहते हैं अपने किसी भी होमलैंड कंट्री से, तो आपको जो है वो सिंपली प्लैब 1 एंड प्लैब 2 टेस्ट जो होते हैं, ये दो किस्म के टेस्ट हैं, वो आपको पास करने पड़ते हैं। तो फिर जो है वो डायरेक्ट यहाँ पे आप स्किल्ड वर्कर वीज़ा के ऊपर आ सकते हैं। ये अगर आप डिपेंडेंट भी आए हुए हैं साथ में, तो फिर भी आपको जो है वो प्लैब 1 और प्लैब 2 लाजमी देना पड़ता है। उसके बाद ही आप यहाँ पे यूके में डॉक्टर कंसिडर किए जाते हैं, क्योंकि जो अदर दैन यूके जो कंट्रीज़ हैं वो जो है वो उनकी डॉक्टरेट की जो डिग्री होती है उसको यूके वो एक्सेप्ट नहीं करता जब तक आप ये दो टेस्ट पास नहीं करते। तो ये तो आगे शॉर्ट ऑक्यूपेशन में सबसे पहले नंबर पे। इसमें दूसरे नंबर पे जो जॉब आ जाती है, जो ऑक्यूपेशन आ जाता है, वो है केयर वर्कर का। आपको पता है केयर वर्कर की हमेशा ही यूके के अंदर शॉर्टेज रही है। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि जो ब्रिटिश हैं वो तो आपको पता है कि वो इस तरह की जॉब्स वगैरह नहीं करते, और इसमें ये है कि आपको पार्ट टाइम भी जो है वो ईज़िली मिल जाता है। मैं ख़ुद कई बंदों को ऐसे जानता हूँ, उन्होंने आते ही वो केयर वर्कर के अंदर जो है ना पार्ट टाइम जॉब्स की हैं, दैन जो है ना उनको NHS की तरफ से या प्राइवेट कंपनीज़ की तरफ से वीज़ा भी मिला है। तो अगर तो आप अगर आप होमलैंड से जो है वो नर्सिंग का आपने कोर्स किया हुआ है, तो यहाँ पे आप जो है वो स्ट्रेट वे, अगर आप स्टूडेंट आए हुए हैं तो आप पार्ट टाइम केयर वर्कर की जॉब करें, दैन आपको ईज़िली जो है वो यहाँ पे केयर वर्कर का वीज़ा मिल जाएगा। बाकी यहाँ अभी कुछ जो है वो चेंजेस आई हैं वीज़ाज़ के अंदर कि जैसे वो डिपेंडेंट को नहीं ला सकते साथ अपने में, और अगर आप बेशक केयर वीज़ा के ऊपर कन्वर्ट भी हो जाएं, लेकिन आल्सो अगर आप को फिर भी ये वर्थ करता है तो आप जो है ना इसके अंदर चेंज करवा सकते हैं। अच्छा, इसमें जो थर्ड नंबर पे ऑक्यूपेशन आ जाता है वो आ जाता है हमारे पास सिविल इंजीनियर्स का। सिविल इंजीनियर हैं अगर आप, और अगर आप आर्किटेक्ट हैं या स्ट्रक्चरल इंजीनियर हैं आप, या क्वालिटी इंजीनियर हैं, तो आप जो है वो इस कैटेगरी में लाया करते हैं। अच्छा, इस वैसे अगर आप gov.uk के ऊपर चेक करें तो शॉर्ट ऑक्यूपेशन लिस्ट में साइंटिस्ट भी आते हैं, लेकिन क्योंकि मैं उनको इसलिए मेंशन नहीं कर रहा क्योंकि स्टूडेंट्स जो है वो साइंटिस्ट नहीं होते, और जो है वो जहाँ पे जो स्टूडेंट्स आते हैं वो आपको पता है वो तो मास्टर्स या PhD या बैचलर्स की डिग्री करने के लिए आते हैं। तो स्पेसिफ़िकली वीडियो इनके लिए बनाई है मैंने, तो इसलिए मैं उसको जो है वो स्किप कर रहा हूँ। तो अगर आप स्ट्रक्चरल इंजीनियर हैं, अगर आप क्वालिटी इंजीनियर हैं, आर्किटेक्ट हैं या सिविल इंजीनियर हैं, तो आप जो है वो जो सिविल इंजीनियर की यहाँ पे जॉब्स होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं, तो आप उनमें अप्लाई करके ईज़िली जो है वो स्किल्ड वर्कर वीज़ा के ऊपर कन्वर्ट कर सकते हैं। अच्छा, मैं जितनी भी यहाँ पे फील्ड्स मेंशन करूँगा उसके लिए या तो आपको स्किल्ड होना ज़रूरी है या फिर आपका पास में एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है। ऑल्दो कि यहाँ पे जो है वो जो जॉब्स हैं वो शॉर्ट ऑक्यूपेशन लिस्ट में आती हैं, लेकिन विदाउट एक्सपीरियंस या विदाउट स्किल्ड जो है वो आपको कभी भी जॉब डायरेक्ट नहीं मिलेगी। तो
اگر تو آپ کا ایکسپیرینس ہے تو آپ پھر ان جابس کے اندر ڈائریکٹلی اپلائی کر سکتے ہیں. اچھا اس کے بعد جو 4 نمبر پہ جاب آ جاتی ہے وہ ہے مکینیکل انجینئرس کی جاب. آف کورس آپ کو پتہ ہے کہ جو ہمارے ہوم لینڈ کنٹریز ہیں جیسے پاکستان ہے, انڈیا ہے, بنگلہ دیش ہے, اس میں جو موسٹ آف اسٹوڈنٹس ہیں وہ یہی 3-4 جو فیلڈس ہوتی ہیں, سول انجینئرنگ کی, مکینیکل کی, الیکٹریکل کی, اس میں جو ہے وہ ڈگری کرتے ہیں. تو اگر آپ نے مکینیکل انجینئرنگ کی ہوئی ہے, یہاں پہ آپ جو ہے وہ اس میں پوسٹ ڈاک کرتے ہیں یا ماسٹرز کرتے ہیں, تو یہ بھی جو ہے نا یہ شارٹ آکوپیشن لسٹ میں آتی ہے. اچھا اس میں جو ہے وہ 5 نمبر پہ جاب آ جاتی ہے وہ ہے الیکٹریکل انجینئرس کی جاب. اچھا الیکٹریکل انجینئرس کا بھی یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی اسپیسیفک پروجیکٹ کے اوپر کام کیا ہوا ہے, اور اگر آپ کا کوئی ایکسپیرینس ہے جو الیکٹریکل ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جو آپ کو پتہ ہے کہ سب فیلڈس ہوتی ہیں, تو ان کے اندر بھی آپ نے کام کیا ہوا ہے, تو آپ پھر بھی یہاں پہ ایزیلی اسکلڈ ورکر ویزا کے اوپر کنورٹ ہو سکتے ہیں. اچھا اس کے بعد جو 6 نمبر پہ جاب آ جاتی ہے وہ ہمارے پاس سپلائی چین مینجمنٹس کی جاب. اس کا میں اس لیے یہاں پہ جو ہے وہ اس کو 5 نمبر پہ میں دے رہا ہوں, ویسے یہ جو ہے نا یہ 7ویں 8ویں نمبر پہ آتی ہے, لیکن کیونکہ میں ایسے کئی بندوں کو جانتا ہوں جنہوں نے یہاں پہ جو ہے نا وہ مینجمنٹ کی ڈگری کی ہے, لیکن انہوں نے آگے اس کو جو ویئر ہاؤس مینیجرس ہوتے ہیں یا جو لاجسٹک مینجمنٹس ہوتے ہیں اس میں جو ہے نا انہوں نے جو ہے وہ کورسز کیے, اور ابھی وہ ہے جو ہے وہ اسکلڈ ورکر ویزا کے اوپر کام کر رہے ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے یو کے کی جو مارکیٹ ہے بیسیکلی وہ زیادہ امپورٹ کے اوپر چلتی ہیں, تو یہاں پہ جو جتنی بھی آپ نے دیکھا ہوگا جو یہاں پہ آلریڈی جو یہاں پہ کام کرتے ہیں اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پتہ ہوگا کہ یہاں پہ جو ہے وہ ویئر ہاؤسز بہت زیادہ ہیں. تو ہمیشہ ہی یہاں پہ جو ہے نا ویئر ہاؤس مینیجرس کی, لاجسٹکس مینجمنٹ کی, پروکیورمنٹ مینیجرس کی جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے نا وہ کمی رہی ہے. تو اگر تو آپ پلان کر رہے ہیں اپنے ہوم لینڈ سے آنے کا, تو آپ جو ہے وہ سپلائی چین مینجمنٹ میں بھی جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ ماسٹرز کر سکتے ہیں یا بیچلرز کر سکتے ہیں, تو اس کے بعد بھی کہ موسٹ آف دا چانسز ہے کہ آپ کو یہاں پہ ایزیلی جاب مل جائے. اچھا اس میں جو 7 نمبر پہ جاب آ جاتی ہے وہ ہے ہمارے پاس آئی ٹی کے ریلیٹڈ جاب. اس میں بھی جو سائبر سیکورٹی ہے وہ آن دا ٹاپ ہے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو سائبر سیکورٹی جو لوگ کر رہے ہیں ان کو پتہ ہوگا کہ جو ہے وہ ہمیشہ سے ہی جو ہے نا وہ جو میگا کمپنیز ہوتی ہیں ان کو سائبر سیکورٹی کی جو ریلیونٹ پیپلس ہوتے ہیں ان کو کیوں کی ضرورت. اس کے لیے اگر آپ نے سافٹ ویئر انجینئرنگ بھی کی ہوئی ہے تو وہ بھی اس کے اندر آتی ہے. اس کے بعد جو 8ویں نمبر پہ جاب آ جاتی ہے وہ ہے کوالٹی کنٹرول اینڈ پلاننگس کی جاب. لائک جو میگا کمپنیز ہوتی ہیں وہاں پہ کوالٹی انشورنس کو چیک کرنے کے لیے, یا اگر ویئر ہاؤسز ہیں وہاں پہ جو سامان آ رہا ہے اس کی کوالٹی وغیرہ چیک کرنے کے لیے. اس کے علاوہ جو 9 نمبر پہ جاب آ جاتی ہے وہ ہے ویٹرنری کی جاب. اس میں بھی اگر آپ نے کوئی ڈگری پہ پریویسلی کی ہوئی ہے, یہاں پہ آپ اس ڈگری کے اوپر آ رہے ہیں, تو اسٹل آپ جو ہے وہ اسکل ورکر ویزا کے اوپر کنورٹ ہو سکتے ہیں. اس میں جو لاسٹ نمبر پہ جاب آ جاتی ہے وہ ہے پروگرامرس کی جاب یا پھر ویب ڈیزائنرس کی جاب. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو فیلڈس ہیں یہ بھی جو ہے وہ ٹیکنالوجی کے ریلیٹڈ ہوتی ہیں, تو اس میں بھی جو ہے وہ آپ کو ایزیلی جاب مل سکتی ہے. اگر آپ کا پاسٹ کوئی ایکسپیرینس ہے یا یہاں پہ آپ ڈگری کرتے ہیں اور اپنی جو ہے وہ اسکلس میں امپرومنٹ کرتے ہیں, تو آپ ایزیلی اس کے تھرو بھی اسکل ورکر ویزا کے اوپر کنورٹ ہو سکتے ہیں. اچھا اس میں ایک جاب کا آپ کو بتانا بھول گیا, وہ ہے فزیوتھراپسٹ کی جاب. اچھا جو فزیوتھراپی کی جاب ہے اس میں کافی زیادہ بندوں کو جانتا ہوں جنہوں نے جو ہے وہ یہاں پہ آ کے فزیوتھراپی میں ڈگری کی ہے, اور ابھی جو ہے وہ ILR روٹ کے اوپر ہیں. ان کو جو ہے وہ NHS کی طرف سے اسپانسرشپ بھی مل چکی ہے, اور وہ ہائی پینگ جابس کے اوپر کام کر رہے ہیں. اور اس میں ایک اور جاب بھی آتی ہے, یہ بیسیکلی جو ہے وہ جو سیکنڈ آکوپیشن ہے جیسے کیئر ورکر ہے, اس میں ہمارے پاس فزیوتھراپی بھی آ جاتی ہے اور نرسنگ بھی آ جاتی ہے. تو یہ 2 جابز ہیں. اگر تو آپ کا کوئی میڈیکل کا بیک گراؤنڈ ہے, جیسے اگر آپ نے جو ہے وہ پری میڈیکل کی ہو, تو آپ کوشش کریں اگر آپ ڈاکٹر نہیں بھی بن پا رہے یا آپ نے میڈیکل میں اگر جانا ہی ہے تو پھر آپ نرسنگ میں یا فزیوتھراپی میں آ جائیں اس میں, کیونکہ یہاں پہ NHS کی طرف سے بھی جو ہے وہ بہت ساری جابس اویلیبل ہوتی ہیں. تو اچھا یہ جو جتنی بھی آپ کو جابس میں نے بتائی ہیں ان میں پرسنلی میں بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں جنہوں نے جو ہے ابھی ان جابس کے اوپر اپلائی کیا اور ابھی وہ ILR روٹ کے اوپر ہیں. تو اگر تو آپ UK میں پلان کر رہے ہیں سپتمبر 24 میں آنے کا, تو آپ کوشش کریں ان کے جو ریلیونٹ کورسز ہوتے ہیں, ان کی جو سب برانچز ہوتی ہیں, ٹرائی کریں کہ ان میں آئیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو آپ کا مین ٹارگیٹ ہوگا وہ یہی ہوگا کہ آپ ILR روٹ کے اوپر آئیں, اسکل ورکر ویزا کے اوپر کنورٹ ہو جائیں. تو پھر آپ نے میک شور کرنا ہے کہ پری پلان کرنی ہے چیزوں کو. آپ نے ان فیلڈس کے جو ریلیونٹ کورسز ہیں
ان کے اندر جو ہے آپ نے ڈگری لینی ہے تاکہ جو ہے وہ آپ ایزیلی جو ہے وہ اسکلڈ ورکر ویزا کے اوپر کنورٹ ہو جائیں. اور اگر آپ ابھی یو کے اندر ماسٹرز کر رہے ہیں یا بیچلرز کر رہے ہیں اور آپ کو بھی جو ہے وہ اسکلڈ ورکر ویزا کے اوپر کنورٹ ہونا ہے تو پھر آپ یہ کر سکتے ہیں کہ بے شک آپ کی ڈگری جو ہے وہ کسی بھی بیک گراؤنڈ سے ہو, لیکن اگر آپ ان فیلڈ کے اندر جو ہے وہ اپنا ایکسپیرینس بھی لے لیتے ہیں یو کے اندر تو پھر بھی جو ہے وہ آپ ان فیلڈس کے اندر جا کر اسکلڈ ورکر ویزا حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. اس میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ جو شارٹ آکوپیشن لسٹ ہے اس میں جو ٹاپ 10 ہے وہ کون کون سی فیلڈس ہیں, اور اگر آپ یو کے اندر آنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے ان ریلیونٹ فیلڈس کے جو متعلق جو کورسز ہوتے ہیں آپ نے انہی میں ایڈمیشن لینا ہے, یا اگر آپ یو کے اندر ہیں تو پھر آپ نے ان فیلڈس کے ریلیونٹ اگر آپ کے پاس ایکسپیرینس ہے یا اگر آپ لے لیں یو کے اندر تو پھر بھی جو ہے وہ آپ ان جابس کے اندر اپلائی کر کے اسکلڈ ورکر ویزا حاصل کر سکتے ہیں. تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. پلیز ڈو لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. اسٹے ٹیون. بائے بائے.